حدیث حدیث اس طرح وعن الارباد بن ساریت رضی اللہ تعالیٰ عنہ یقول قام فینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات یوم فوازن موعظتا بلیغا وجلت منها القلوب وزرفت منها العیون فقیل یا رسول اللہ وعست موعظتا مودع فہد الینا بأحد فقال عليكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن عبدا حبشيا وسترون من بعد اختلافا شديدا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عزوا عليها بالنواجذ وإياكم الأمور المحدثات فإن كل بدعة ضلالة رواه ابن ماجه في باب اتباع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم اس حدیث پاک کو حضرت امام ابن ماجہ باب اتباع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم کے اندر لایا بڑی پیاری حدیث لے کر جاؤ حضرت ارباب ابن ساریہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ ہمارے درمیان کھڑے ہوئے اور آپ نے بڑی اچھی تقریر فرمائی تقریر ایسی تھی کہ لوگوں کے دل دھڑکنے لگے اور لوگوں کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے جب آپ کی تقریر ختم ہوئی تو لوگوں نے کہا کہ اللہ کے رسول آپ نے تو ایسی تقریر فرمائی جیسے رخصت ہونے والا تقریر کرتا ہے تو کوئی نصیحت فرمائیے آپ نے فرمایا چار چیزیں ذہن نشین کر لو پہلی چیز علیکم بتقوی اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر اپنے دلوں میں رکھ لو جلوت میں رہو تو اللہ سے ڈرو خلوت میں رہو تو اللہ سے ڈرو تنہائی میں رہو تو اللہ سے ڈرو اجالے میں رہو تو اللہ سے ڈرو اندھیرے میں رہو تو اللہ سے ڈرو گھر میں رہو تو اللہ سے ڈرو باہر رہو تو اللہ سے ڈرو ہر معاملے میں لین دین کرو تو اللہ سے ڈرو ہر معاملے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو علیکم بتقوی اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو پہلی چیز والسمع والطاعۃ اور امیر کی اطاعت کرو خلیفۃ المسلمین کے امیر سے مراد خلیفۃ المسلمین خلیفۃ المسلمین کی اگر ہو تو اس کی اطاعت کرو چپ چاپ وَإِنْ عَبْدًا حَبَشِيًا اگرچہ وہ حبشی غلام ہی کیوں نہ ہو اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ میرے بعد تم بہت اختلاف دیکھو گے جو امت مختلف فرقوں میں بٹ جائے گی بہت اختلاف دیکھو گے تو کیا کرنا ہے فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ تو میری سنت کو اور میرے خلفائے راشدین کی سنت کو مضبوطی سے پکڑ لینا دیکھو یہاں کہتے ہیں دیکھو میری سنت نبی نے کہا خلفائے راشدین کی بھی سنت کو حجت بتایا کاش انہیں معلوم ہوتا کہ یہاں سمجھنے میں آپ سے غلطی ہوئی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے کہ اختلاف جب دیکھو تو میری سنت کو مضبوطی سے پکڑو اور میرے خلفائے راشدین کی سنت کو نبی کی سنت الگ اور خلفائے راشدین کی سنت الگ یہ مطلب نہیں ہے بلکہ اپنی سنت کو مضبوطی سے پکڑے رہنے کی ترغیب اور تلقین کرنے کے بعد آپ نے جو یہ کہا کہ میرے خلفائے راشدین کی سنت کو مضبوطی سے پکڑے رہنا اس کا یہ مطلب نہیں کہ ان کی سنت کچھ اور ہے میری سنت کچھ اور ہے مطلب یہ ہے کہ میری سنت کو مضبوطی سے پکڑنا ہے کیسے پکڑنا ہے جیسے میرے خلفاء نے پکڑا ہے ان کی یہ سنت دیکھنا کہ زندگی کے ہر معاملے میں وہ میری سنت دیکھتے تھے یہ نہیں کہ الگ سے سنت ایجاد کرتے تھے کہ جن لوگوں نے یہ مفہوم سمجھا کتنا غلط مفہوم سمجھا ہے انہوں نے کتنا غلط مفہوم سمجھا کہ نبی کی سنت الگ اور خلفائے راشدین کی سنت الگ یہ عقل کے دیوالیہ پن کی دلیل ہے عقل کے دیوالیہ پن کی دلیل ہے نبی یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ میری سنت کو مضبوطی سے پکڑو کیسے جیسے میرے خلفائے راشدین نے میری سنت کو مضبوطی سے پکڑا ہے یہ مطلب اس کا اس کا یہ مطلب نہیں خلفائے راشدین کی سنت میری سنت سے الگ کوئی چیز ہے یہ بھی کر لو تو صحیح وہ بھی کر لو تو صحیح اور اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ نئی نئی چیزیں سو بچو اور اس لیے کہ ہر نئی چیز بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی